محمد یاسین صاحب دامت برکاتہم، اللہ کی عمر میں بہت برکت عطا فرمائے۔ سچی بات ہے کہ میں حضرت کے منہ پہ نہیں کہتا، ہم اتنی خوشی ہوتی ہے ہم چھوٹے ہیں، جب ہمارے زخموں پہ کوئی آدمی پٹی لگائے تو بندہ کتنا خوش ہوتا ہے، غم زدہ جاتے ہیں، قاری صاحب کے بان کے ہمارے سارے غم ختم فرما دیتے ہیں۔ ہمارا 10 جون کو اسلام آباد ہوٹل میں سیمینار ہے، پہلا ہمارا سیمینار اسلام آباد جناح سپر میں تھا، اور اس کی صدارت حضرت مولانا قاری محمد یاسین صاحب دامت برکاتہم نے فرمائی۔ میں نے قاری صاحب کو ایک جملہ کہہ دیا، ظاہر تکلیف ہے تو بندہ بڑوں کو کہتے ہیں نا، میں نے قاری صاحب دیکھیں ہمارا سیمینار ہے، 2.5-3 لاکھ روپیہ خرچ کیا ہے، یہ حضرات آ کر کھانا بھی کھا رہے ہیں، سیمینار بھی سن رہے ہیں، اسی کے مزے بھی لوٹ رہے ہیں، اور یہیں بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں کہ ایجنسیوں کا آدمی ہے، پیسے کہاں سے لایا ہے، کہاں سے اکٹھے کیے ہیں، حالانکہ میں نے 5-5 ہزار 10 ہزار پورے پاکستان میں لڑکوں سے جمع کیے ہیں، وہ جمع کر کے بیان بھی سنائے ہیں، اسی کے مزے بھی دیے ہیں، کھانے بھی کھلائے ہیں، اور پھر ترتیب بھی کرتے ہیں۔ مجھے قاری صاحب دام پر کا تو فرمان لگے، اور یہ بیان ریکارڈ پر موجود ہے، قاری صاحب نے اس بیان میں صداقتی کلمات میں پھر ایک واقعہ سنایا، فرمایا دو آدمی تھے، ایک مرد اور ایک عورت، گھوڑا ان کے پاس تھا، وہ سفر کرنے کے لیے جانے لگے۔ اب اس نے کہا کہ ابھی سفر لمبا ہے، اور ایک گھوڑا ایک ہے، اور ہمارے پاس ایک مرد ایک عورت ہے، سفر لمبا ہے، ترتیب یوں نہ بنا لے کہ بیوی سے کہنے لگا کہ تو گھوڑے پر سوار ہو جا اور میں اس کو پیدل لے کر چلتا ہوں، پھر تو سوار میں سوار ہوگا تو لے کر چلنا۔ آگے بستی آئی، انہوں نے کہا کہ کیسا رن زنان ہے، رن مرید ہے، عورت گھوڑے تو بھائی تھا، پیدل چلتا ہے۔ اس کو بڑی تکلیف ہوئی، بیوی سے کہتا ہے چار فقیر نہیں ہے تو اتر جا، میں گھوڑے پر بیٹھ جاتا ہوں، یہ خود گھوڑے پر بیٹھا اور بیوی گھوڑے کو لے کر چل رہی ہے۔ اگلی بستی گزرے، انہوں نے کہا ایسا ظالم شوہر ہے، بیوی کو چلا رہا ہے، خود گھوڑے پر بیٹھا ہوا۔ اب جب آگے چلے آپ کیا کریں، انہوں نے کہا ایسا کریں چلو گھوڑا ویسے لے کر چلتے ہیں، دونوں چلے۔ جب دونوں چلے گھوڑا خالی ہے، لوگوں نے کہا ایسا بدھو ہے، اگر سوار نہیں تو گھوڑا رکھنے کی ضرورت کیا تھی۔ چوتھی بستی میں چلے آپ کیا کریں، اس نے کہا بھی دیکھو دونوں کام ہم نے دیکھ لیے، اچھا آگے گئے، اب یہ تو دونوں گئے بیٹھ گئے، کہا یہ دیکھو کتنا ظالم آدمی ہے، باری باری چلتے تھے گھوڑے خوشی ہوتی، دونوں بیٹھ گئے۔ اب بیوی نے کہا کیا کریں، اس نے کہا اس کا حل یہی نظر آتا ہے کہ جیسے مرضی ہے ویسے کریں، ان لوگوں نے کسی حق میں معاف نہیں کرنا۔ مجھے قاری صاحب فرمانے کے مولانا ہم آپ کی پشت پہ ہیں، آپ بسم اللہ پڑھ کے کام جاری رکھیں اور ان کی تنقیدات کی پرواہ نہ کریں، تمہارے مرنے کے بعد کہیں کہ ایک بندہ ہمارے ہاتھ سے نکل گیا، آپ کام جاری رکھو۔ اور مجھے یاد ہے میں بہت ساری باتیں نہیں کہنا چاہتا، پچھلے دن جدہ سعودیہ میں ایک طوفان کھڑا ہوا اور بہت سے لوگوں نے مخالفت کی، قاری صاحب کی تشریف لے گئے، اور یقین کر مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے میں بتا نہیں سکتا، ہمارے پاکستان کے علماء سے غالباً واحد یا دوسرے آدمی قاری صاحب ہوں گے جب لوگ ان کو ملنا میرے خلاف بات کرنے کے لیے، پر میں ابھی پہلے میں مولانا سے بات کروں گا پھر تمہاری بات سنوں گا، جب تک اس سے نہیں بات کرتا تمہاری بات میں سننے کے لیے تیار ہی نہیں۔ اب تو اکابر میں اس لیے کہتا ہوں ایسے مشائخ ملتے ہیں تو بہت بڑی سعادت ہوتی ہے، اللہ کی عمر میں برکت عطا فرمائے، اللہ مشائخ کے سارے ہمارے سر پہ قائم دام رکھے۔ حضرت حدیث میں آتا ہے جنت